السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، ہمارا سلسلہ چل رہا ہے، یہ اس سلسلے کا ساتواں پروگرام ہے، ساتویں ویڈیو ہے۔ اس کے اندر ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ کون کون سی غذائیں روزانہ جو ہم کھانے والے ہیں، اور یا پھل، وہ منی کو گڑا کون کون سے غذائیں جو ہیں جن سے منی گاڑی ہوتی ہے۔ تو ایک فارمولہ ہے، اگر منہ خشک ہو جائے کچھ چیز منہ میں ڈالنے سے تو وہ منی کو گاڑا کرنے والی ہوتی ہے، اگر منہ کے اندر پانی بھر جائے، تھوک کی زیادتی ہو جائے تو وہ منی کو پتلا کرنے والی ہے۔ تو اس سے پہلے جتنی بھی ویڈیو میں نے آپ کو بتلائی ہیں، اس کے اندر ایک چیز آپ کو بتلائی ہے تاکہ آپ کو اچھی طرح یاد ہو جائے۔ تو اب اس ویڈیو کے اندر ایک بہت ہی عام چیز ہے، ابھی اس کا موسم شروع ہونے والا ہے، مٹر۔ تو عام طور پر تو کہتے ہیں نا جی بادی، یہ بادی چیز کی کوئی چیز نہیں ہے، بادی ہے، بادی بادی کچھ نہیں ہے، خوش سرد ہے یہ، اور ہر خوش سرد چیز جو ہے وہ منی کو گاڑا کرتی ہے۔ آپ ان چیزوں کے ساتھ مٹر کا بھی استعمال کریں، کچے بھی کھائیں اور پکا کے بھی کھائیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلدی ایک بہت اچھا رزلٹ آپ کو ملے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ آپ شرط زندگی پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔